دیکھیں یہ بالکل ہم دریا کے ساتھ آ گئے ہیں اور اب سے تقریباً آدھے گھنٹے کا راستہ ہو رہا ہے شاہی باغ. ان شاء اللہ تعالیٰ ہم شاہی باغ کے قریب پہنچ گئے اور وہاں جا کے وہاں کا حسن ان شاء اللہ آپ کو دکھائیں گے. دیکھیے ہمارا قافلہ چار گاڑیوں پہ روانہ ہے. یہ دیکھیں یہاں یہ نیچے دریا ہے اور دریا کے ساتھ یہ راستہ ہے. یہ آگے بھی ہماری گاڑیاں ہیں تین ہیں اور ہم بڑی مشکل سے سفر کر رہے ہیں, بہت ہی مشکل سے, بالکل راستہ نہ ہونے کے برابر ہے. یہ دیکھیں یہ نیچے دریا اور گاڑی کتنے مشکل سے جا رہی ہے. یہ دریا اور اب ہم ادھر جا رہے ہیں. یہ سامنے ایک خوبصورت وادی ہے آگے ماشاءاللہ. لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ یہاں پر کوئی سہولت نہ ہونے کی وجہ سے سیاحوں کی آمد رفت نہیں ہے. یہ دیکھیں یہ ابھی ہم جا رہے ہیں اپنا شاہی باغ. شاہی باغ ایک بہت خوبصورت جگہ ہے گھومنے کے لحاظ سے, لیکن اس کے لیے ایک مشکل یہ ہے کہ یہاں پہ روڈ پراپر نہیں ہے اور یہاں صرف آپ جیپ پہ سفر کر سکتے ہیں اور جیپ بھی بڑی مشکل سے سفر کر رہی ہے. یہ آپ کو ہم دکھا رہے ہیں. ٹھیک ہے, ہمارا سفر ہے اسلام آباد سے سوات کلام اور اب یہ شاہی باغ. تو یہ ایک تقریباً 350 کلومیٹر کا اسلام آباد سے یہاں تک کا سفر ہے, لیکن اس میں آپ کو کلام تک آپ کو کسی بھی دوسری گاڑی پہ سفر کرنا کیا جا سکتا ہے, لیکن اس سے آگے 4x4 گاڑی ہے جیپ کے علاوہ ممکن نہیں. تو کیونکہ ایک نہایت کشیدہ راستہ ہے اور نہ ہونے کے برابر ہے, کوئی یہاں پر حکومت کی طرف سے بھی کوئی سیاحوں کے لیے ڈیولپمنٹ نہیں ہے. یہ اس کے ساتھ یہ دریا جا رہا ہے, چھوٹا سا دریا بھی آپ کو دکھا رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور یہ کیونکہ اب اس میں میں جیپ میں بیٹھا ہوں تو بڑی مشکل سے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں, اتنی جیپ موومنٹ کر رہی ہے. تو یہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں, باقی ان شاء اللہ آگے چل کے پھر وہاں بھی دکھائیں گے. مشکل رہتا ہے, حکومت کی طرف سے یہاں پر کسی قسم کے انتظامات نہیں ہیں اور یہاں نہ کسی بھی خطرے سے خالی نہیں ہے. لیکن ادھر آنے کے لیے آپ کو اپنا گاڑی کے ساتھ دل اور گردہ لازمی چاہیے. ٹھیک ہے, بالکل بھی راستہ نہ ہونے کے برابر ہے. دیکھیں ہم پہاڑوں میں سے گزر رہے ہیں. دیکھیں یہ ابھی ہم شاہی باغ پہنچنے والے ہیں, بلکہ یہ پہنچ چکے ہیں اور یہ ابھی ہم یہاں پہ تھوڑی دیر میں یہاں رکیں گے. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں یہ خوبصورت ایک منظر ہے ماشاء اللہ سے, لیکن وہی بات ہے کہ سہولیات نہ ہونے کی وجہ سے یہاں پر لوگوں کی اس عام طرف نہیں ہے, اس طرح ہونی چاہیے. یہ ہے اور میں آپ کو بتا دوں جس کے بعد تقریباً 6:30 بجے کا ٹائم ہے. یہ بھی ہم پہنچنے والے ہیں اور تقریباً 5-7 منٹ میں ہم پہنچ رہے ہیں اپنا شاہی باغ. یہ موجود ہوں اس شاہی باغ میں اور یہاں پر یہ ایک ماشاء اللہ بہت پیاری نہر جا رہی ہے, اس کے اوپر موجود ہوں. اور یہ دیکھیں آپ کتنا خوبصورت مندر ہے, سبحان اللہ, یہ قدرت کا ایک حسین نظارہ. یہ دیکھیں یہ, تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے اگر آپ اس طرح کی خوبصورت لوکیشن دیکھنا چاہتے ہیں, اس کا وزٹ کرنا چاہتے ہیں, اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں, تو میرے چینل کو صداقت علی مناس ٹینشن فری کے نام سے اس کو لائک اور سبسکرائب کریں. اور ان شاء اللہ تعالیٰ اس طرح میں اور بھی آپ کے لیے مختلف جگہ کی اس طرح کی اچھی اچھی جگہوں کی ویڈیوز دیکھ کے ان شاء اللہ حاضر ہوں گا. تو یہ دیکھیں ایک خوبصورت منظر, بہت